ٹھوکر پہ نہ ڈال. ارے جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. آپ ہیں دل پر میرے دل ہے دیوانہ آپ کا, آپ ہیں دل بر میرے دل ہے دیوانہ آپ کا, میری ہر ایک سانس پر ہے اب ترانہ آپ کا. آپ ہیں دل پر میرے